अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले मैं आप सबको दी पाकिस्तान टाइम्स न्यूज़ बुलेटिन में खुश आमदीद कहना चाहूँगी। अब मैं आपको एक खुसूसी प्रोग्राम की तरफ लेकर जाना चाहूँगी जो ख़ास तौर पर आपके लिए तरतीब दिया गया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान कामरान राजा और इस वक्त हम मौजूद हैं नेशनल डायलॉग ऑन मेडिको लीगल प्रैक्टिसेस इन पाकिस्तान के इस इवेंट पर। और इस इवेंट पर जो है वो यूएन वुमेन के रिप्रेजेंटेटिव्स भी यहाँ पे मौजूद होंगे। हम उनसे भी बातचीत करेंगे वो क्या कहना चाहते हैं आज की इस इवेंट और एक्टिविटी के हवाले से। तो मेरा कैमरा मैन आपको इस इवेंट का एक छोटा सा क्विक वॉक अराउंड आपको दिखाएगा। सो स्टे ट्यून्ड विद अस। I would like to say welcome to you in my program once again. Okay, and what do you think about today activity like medico legal practices in Pakistan, and how these type of events can be play their fruitful role for the society? I think today even is very productive, and you can see, like medical legals here, and I think they can actually be the voice and be actually practitioners, as well as the voice to work on this field in Pakistan. And from today you can hear that a lot of capacity building is needed, and a lot of capacity buildings and a lot of skill need to be built, in which we, young women, and our stakeholders will be able to actually collaborate in order to actually advance in this field. जी बिल्कुल, ये यूएन वुमेन की काविश है। हमारे साथ हमारे फंडिंग पार्टनर हैं INL यूएस एम्बेसी से। तो ये एक और हमारी जो मुकामी तंजीम है पार्लियामेंटेरियन कमीशन ऑन ह्यूमन राइट्स, तो हमने मिल के ये किया। और उसमें हमारे साथ जो मेडिकल और हेल्थ डिपार्टमेंट, उसके बाद पुलिस, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जस्टिस मुस्कानी साहब ने बहुत ताउन किया। मकसद ये था कि पाकिस्तान के अंदर जो जराइम होते हैं, ख़ुसूसन ख़वातीन, बच्चियों और बच्चों के ख़िलाफ़, ख़ास तौर पर सेक्सुअल वायलेंस के, तो उसकी जब हम इन्वेस्टिगेशन में जाते हैं तो पहला स्टेप जो है वो डॉक्टर्स के पास होता है जो उसका मेडिकल एग्ज़ाम करते हैं। तो उस एग्ज़ामिनेशन में कहाँ कहाँ हमसे खामियां रह जाती हैं, उसको कैसे बेहतर किया जाता है, डॉक्टर और पुलिस ऑफिसर कैसे मिल के कोऑर्डिनेटेड वे में चीज़ें इकट्ठी कर सकते हैं, उसके बाद प्रोसिक्यूशन और जजेस किस तरह से कन्विक्शन तक उस जुर्म को लेके जा सकते हैं ताकि जराइम की रोकथाम हो सके, जो जुर्म करते हैं उनको सज़ा मिले। क्योंकि पाकिस्तान में मेडिकल लीगल एज अ स्पेशलाइज्ड कैडर ऑफ सर्विस जो है वो एज सच हमारे यहाँ नहीं है। सिंध ने एक कानून पास किया 2023 में, हमने उनके साथ काफ़ी मिलकर सिंध गवर्नमेंट से काम किया। अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन में जा रहे हैं। तो हमारी राय और सोच और सब लोगों की राय भी आपने देखा यही थी कि एक स्पेशलाइज्ड कैडर, क्योंकि एक आम डॉक्टर जो है वो अपनी ड्यूटी भी कर रहा होता है, साथ में ये भी कर रहा होता है। अगर आप उसको तरबियत दे दें तो कुछ महीनों के बाद वो बदल जाता है, ट्रांसफ़र हो जाती है, किसी और जगह चले जाते हैं। इसी तरह से फिर बेहतर ये है कि जैसे आपके कार्डियोलॉजिस्ट स्पेशलाइज्ड हैं, जैसे आपके आई सर्जन स्पेशलाइज्ड हैं, आपके जनरल सर्जन हैं, आपके यूरोलॉजिस्ट हैं, तो वाई नॉट द फॉरेंसिक स्पेशलिस्ट, जो कि पुलिस में भी फॉरेंसिक का अलहदा से निज़ाम हो, डॉक्टर्स के पास भी हो, अलहदा से कैडर हो, उन्हें पता हो कि हमने यहाँ भर्ती होना है, यहाँ पे जाके रिटायर होना है, उनकी तरबियत हो और वो साइंटिफिकली ये चीज़ें करें।
کیونکہ آج کے دور میں جرم کی سزا دینے کے لیے سائنسی بنیادوں پر اگر یہ چیزیں ہمارے پاس نہیں ہوں گی تو پاکستان کے اندر سے جرائم کے خاتمے میں بہت مشکل ہوگی. اس پہ ورکنگ ہونے کی ضرورت ہے. ابھی تک ہمارے پاس کوئی ایسا انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے, کوئی ایسا لا موجود نہیں ہے جو میڈیکو لیگل کو مطلب اس کو وہ کرے, ریپرزینٹ کرے. سو ہمیں اس پہ واقعی ورکنگ کی ضرورت تھی, جس کے لیے آج بہت یوزفل ڈسکشنز ہوئی ہیں یہاں پر. اور اس پہ ہم نے جو ڈسکشنز کی ہیں اس میں یہی چیز سامنے آئی ہے کہ ہمیں بیسیکلی کیپیسٹی بلڈنگ کی ضرورت ہے. ہمارے ڈاکٹر کیپیسٹی بلڈنگ کی, ہمارے پولیس آفیسرز کو ضرورت ہے, پروسیکیوٹرز کو ضرورت ہے, اور ججز کو, ادر دین ججز کو بھی ضرورت ہے کہ وہ بھی اس چیز کو پڑھیں, کیونکہ بیسکلی ہمارے ججز کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ انہوں نے ایک MLR کو ریڈ کیسے کرنا. ہمارے ایون پولیس آفیسرز جب جاتے ہیں کسی بھی وکٹم کو لے کر تھانے میں, تو انہیں اس بات کے بارے میں علم نہیں ہوتا کہ انہوں نے اس کو خود کیسے وہاں ٹریٹ کرنا ہے. اور ایون جہاں جو MLO بیٹھا ہے وہاں پہ جو میڈیکل لیگل آفیسر بیٹھا ہے اس کو بھی ایون اس بارے میں علم نہیں ہوتا کہ میں نے اس کو ٹریٹ کس طرح سے کرنا ہے. سو یہ جو گیپ آ رہا ہے ان چیزوں میں, اس کو بیسکلی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے, اور اس لا کو بننے کی ضرورت ہے کہ یہ لا ہمارے پاکستان لیول پہ بنے, تاکہ جو ہے نا وہ جو گیپس آ رہے ہیں ان چیزوں میں وہ ختم ہو جائیں. اس کو موجود ہیں سب انسپیکٹر عمران. ان کو فرسٹ آف آل میں اپنے پروگرام میں ویلکم کرنا چاہوں گا. سر, کیا کہنا چاہیں گے آج کی اس ایونٹ کے حوالے سے؟ جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہاں پر پولیس کا رئیس اعلیٰ سے نامینیٹی تھا اور یہاں پہ آیا, سیمینار کو جوائن کیا. بہت وہ جو ہے, اور بالخصوص جو تقریباً تمام لوگوں نے یہی کہا کہ ایک تو جو ڈاکٹر صاحبان ہیں وہ اس جو اسپیشل جو اس کا ہے میڈیکل کے حوالے سے ہے, ان کی ایکسپیرینس نہیں ہوتا, اور یہی آڑے ہماری بھی چیز آتی ہے جو ہمیں رپورٹ کی جاتی ہے تفتیشی افسران کی طرف سے کہ ہمیں لیٹ کے جو ہے میڈیکل سیمپل ملتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ لیٹ ہو جاتا ہے. اور دوسرا میں یہ بات کروں گا کہ اگر پولیس کے افسران کو بھی جو ہے وہ میڈیکل لیگل ٹیم CMO کے ساتھ دو مہینے کی دو ہفتے کی اٹیچمنٹ پر اگر وہاں پہ رکھا جائے تو ان کو وہاں پہ بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملیں گی, اور پھر وہ تفتیش میں بھی معاون ثابت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد آصف جاوید اعوان, انسپیکٹر پولیس کالج سے اعلیٰ. تو اس فورم کے حوالے سے سب سے پہلے تو میں اس کے آرگنائزر کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس سے قبل بھی ہمیں بہت اچھی ٹریننگ دی ہیں, اور اس فورم کے حوالے سے بھی ہمیں بہت اچھی معلومات ملی ہیں. تو میں قانون کے مشہور مقولے ڈیلے ڈیفیٹس ایکوٹی, اس کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس کو مزید ایلوبریٹ کیا جائے تو ڈیلے ان جسٹس از نو جسٹس. تو اس فورم کے حوالے سے میں یہ اپنی سجیشن دوں گا کہ جسٹس جتنا جلدی ہوگا وہ ریئل جسٹس ہے, اور ڈیلے ان جسٹس از نو جسٹس. تو عدالتوں کو بھی اس میں جسٹس پرووائڈ کرنے میں وہ جلدی کرنی چاہیے. بہت شکریہ جی آپ کا.